وبرکاتہ. معزز و مکرمین، اڑتے ہیں فضاؤں میں ہر آن لگن والے، اس عنوان کے تحت بروز اتوار بتاریخ 18 ستمبر 2022 کو پہلی مرتبہ مغربی مہاراشٹر میں ایک عظیم الشان تعلیمی سیمینار ڈاکٹر ذاکر حسین اردو ہائی اسکول اور جونیئر کالج بمقام پلوس ضلع سانگلی میں منعقد کیا گیا ہے. اس پروگرام کا مقصد اساتذہ کرام میں تعلیمی بیداری پیدا کرنا ہے. میری جانب سے اس پروگرام کے لیے تمام تر نیک خواہشات پیش کرتا ہوں، اور اسی طرح سے اس کانفرنس کو کامیاب بنانے والے تمام احباب کے لیے نیک خواہشات پیش کرتا ہوں، اور اللہ سے دعا ہے کہ اس پروگرام میں آنے والے تمام مسائل کو اللہ تبارک و تعالیٰ دور کرے اور اس پروگرام کو اچھی طرح سے کامیاب بنائے. اور اسی طرح سے ہم شاہین ہائی اسکول کراٹ سے تمام عملے کے ساتھ اس پروگرام میں ہم شریک ہو رہے ہیں. امید ہے آپ سبھی بھی اس پروگرام کو کامیاب بنائیں اور سبھی حاضر رہیں. خدا حافظ.